خصوصی تحقیقاتی ٹیم ایس آئی ٹی نے اتر پردیش میں تقریباً 80 مدارس کو 100 کروڑ روپیوں کی فنڈنگ سے کیے جانے والے متعلق سے تحقیقات شروع کر دی ہے۔ ان مدارس کو پچھلے 2 سالوں میں کئی ممالک سے تقریباً 100 کروڑ روپے کے عطیات ملے تھے۔ سینئر افسر نے کہا ہے کہ ایس آئی ٹی اب ان اہم مدارس کی نشاندہی کرنے کی کوشش کر رہی ہے جس کے تحت یہ رقم ان مدرسوں نے خرچ کی اور کیا اس میں کوئی بے ضابطگیاں ہوئی ہے۔ ایس آئی ٹی کے ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل موہت اگروال جو ایس آئی ٹی کی ٹیم کی سربراہی کر رہے ہیں، انہوں نے کہا کہ اتر پردیش میں تقریباً 24,000 مدرسے ہیں جن میں سے 16,500 سے زیادہ یو پی مدرسہ تعلیمی بورڈ نے تسلیم کیا ہے۔ ایس آئی ٹی یہ تحقیقات کرے گی کہ کیا غیر ملکی فنڈنگ سے حاصل ہونے والی رقم کہاں کہاں خرچ کی گئی ہے۔ مختصر ایس آئی ٹی کو یہ دیکھنا ہے کہ یہ رقم مدرسے چلانے کے لیے یا کسی اور کام کے لیے خرچ کی جا رہی ہے۔ بیورو رپورٹ، انقلاب نیوز، نئی دہلی۔